अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप सब लोगों की। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। जनाब, आज जुम्मे का जो है वो बाबरकत दिन है, तो मैंने कहा चलें ग़िलाफ़ काबा की ज़ियारत जो है वो मैं ख़ुद भी कर रही थी, तो मैंने कहा चलें आपको भी करवा दी जाए। तो हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि अल्लाह के घर में जाए, उम्रा करे, तवाफ़ करे और ग़िलाफ़ काबा को भी चूमे। जब हम हरम शरीफ में जाते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि हम बिल्कुल अल्लाह के घर के करीब करीब जाकर जो है वो तवाफ़ करें। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पे भी दबा दीजिए। माशाल्लाह, हाँ जी, ज़ियारत करेंगे। हाँ जी, ग़िलाफ़ काबा की ज़ियारत करेंगे। जब हम लोग ग़िलाफ़ काबा की ज़ियारत करने लगे तो माशाल्लाह माशाल्लाह नूर बहुत बहुत ज़्यादा खुश थी। बहुत अच्छा लगा मुझे भी, इतना जो है वो दिल को सुकून मिल रहा था जब मैं ज़ियारत कर रही थी, चूम रही थी और अल्लाह के घर की खुशबू आ रही थी। तो मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं जो हूँ वहाँ पहुँच गई हूँ। खैर इंशाल्लाह जल्दी जाऊंगी। अब 2-3 साल से जो है जैसे ही ये कोरोना की वबा फैली हुई है तो हम लोग जो है वो ज़ियारत नहीं कर सके थे ग़िलाफ़ काबा की। तो लास्ट टाइम जब मैं गई थी तो मैंने दुआ की थी अल्लाह पाक से कि काश अल्लाह पाक मैं जो हूँ ग़िलाफ़ काबा को छू सकूँ, चूम सकूं। तो अल्लाह ने मेरी वो दुआ भी माशाल्लाह माशाल्लाह से सुन ली और देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। और यकीन कीजिए मेरे तो मुझे ना बिल्कुल एक ख्वाब सा लग रहा था कि जैसे मैं एक ख्वाब देख रही हूँ कि मेरे घर में भी जो है वो ग़िलाफ़ काबा आ गया है और मैं जो हूँ इसकी ज़ियारत कर रही हूँ। ये खैर किसी की अमानत हमारे तरफ आई थी तो हमने आगे पहुँचानी थी, लेकिन फिर भी वो कहते हैं ना कि दिल को सुकून मिल जाता है कि इतनी मुतबरक जो है वो आपके पास हों तबरक़ात खाना काबा के, तो बहुत बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो इसी तरह से नूर भी बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी और बार बार जो है वो चूम रही थी, अपने सीने से लगा रही थी। ये एक छोटा सा ग़िलाफ़ काबा का टुकड़ा और इसने हमें इतनी ज़्यादा खुशी दी कि मैं बयान नहीं कर सकती कि वो सारी परेशानियां टेंशनें इंसान भूल कर जो है वो ऐसे लग रहा था कि जैसे हम लोग वहीं पहुंच गए हों। जब हम चूम रहे थे इसको, इसकी खुशबू से हमें लग रहा था कि हम जो है अल्लाह के घर के पास ही हैं और वहीं जाकर हम जो है वो इसको चूम रहे हैं। और वो सारा मंज़र जो पहले हम जाते थे तवाफ़ करते थे तो वो सारा मंज़र आंखों के सामने आ गया था। तो मुझे याद है जब मैं शुरू में यहाँ आई थी तकरीबन आज से 15 साल पहले, तो इतना ज़्यादा रश नहीं हुआ करता था मक्का में। तो हम बिल्कुल अल्लाह के घर के करीब करीब जाकर जो है वो तवाफ़ करते थे और हर चक्कर पे 1-2 बार ऐसे हुआ कि हमें हर चक्कर पे जो है वो हजर अस्वद का बोसा भी नसीब हुआ। हमने हर चक्कर पे जो है हजर अस्वद का बोसा लिया और ग़िलाफ़ काबा को चूमा। हतीम में अपनी मर्ज़ी से जितनी देर बैठना चाहते थे हम बैठ जाते थे, तो बहुत बहुत मज़ा आता था। तो वो दिन जो थे वो मुझे बहुत याद आ रहे थे। तो लास्ट टाइम जब मैं गई थी तो मैं तवाफ़ कर रही थी, तवाफ़ के दौरान जो है वो मेरे दिल में ख़्याल आया। मैंने कहा काश कि मैं जो हूँ अल्लाह के घर के करीब जा सकती और वहाँ जाकर जो है मैं इसको चूम सकती। खैर अल्लाह पाक ने जो है वो दुआ कबूल की। तो ये देखिए नूर को मैं इनको कह रही थी कि चलें हो गई है ज़ियारत, तो आप जो है वो हम इसको बंद करके रख देते हैं, क्योंकि जिनको हमने देना था तो वो इनके बाबा वेट कर रहे थे कि हम उसको किसी आदमी को देना था, उसको देने जा रहे थे। तो खैर वो ग़िलाफ़ काबा जो थे वो लेकर चले गए मेरे मियाँ और दे आए जिसको देना था। तो मैं जो हूँ ये सारा मंज़र जैसे आप देख रहे हैं, अब आप ख़ुद इमेजिन करें कि अब आप यहाँ पे तवाफ़ कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि आगे नहीं जाने दे रहे, आगे उन्होंने बाउंड्री लाइन जो है वो एक बनाई हुई है, तो हम लोग आगे नहीं जा पाते। हम बस दूर दूर से जो है वो तवाफ़ कर रहे हैं और देख रहे हैं मक्का को। तो इसी तरह से ही है फ़िलहाल। तो पता नहीं कब वो ये सारी पाबंदियाँ ख़त्म होंगी और हम जो है वो अल्लाह के घर को छू सकेंगे, प्यार कर सकेंगे। तो खैर वो ये सब कुछ मंज़र जो था वो मेरे ज़हन में था। और इसी तरह से ही जैसे आप देख रहे हैं ऐसे ही मैं तवाफ़ कर रही थी और दिल में सोच रही थी, बहुत दिल में ना एकदम से जैसे कहते हैं ना कि एकदम से तड़प हुई कि काश मैं जो हूँ ग़िलाफ़ काबा को चूम सकती। वो खुशबू जो है, क्योंकि जब हम चूमते हैं जो खुशबू जो है वो
وہ ہماری روح میں بس جاتی ہے اور ہم جو ہے وہ سکون محسوس کرتے ہیں۔ تو میں چاہ رہی تھی وہ سکون محسوس کرنا کہ اللہ پاک کاش کہ میں جو ہوں غلاف کعبہ کو چوم سکتی۔ 2-2.5 سال ہو گئے ہیں تو میں نہیں چوم سکی، نہیں آپ کے گھر کے قریب آ سکی، تو کاش کہ ایسا ہو جائے۔ میں اس وقت تو یہی سوچ رہی تھی کہ کوئی معجزہ ہی ہو سکتا ہے کہ میں جو ہوں غلاف کعبہ کو چھو سکوں، کیونکہ بالکل ناممکن سی بات جو تھی وہ مجھے لگ رہی تھی۔ لیکن میں پتہ کیا دعا کر رہی تھی یہاں پہ میں یہ دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ، مشکلیں ہمارے لیے ہوتی ہیں، ناممکن کوئی چیز بھی نہیں ہے اگر آپ چاہیں تو، اگر آپ چاہیں تو سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اور بس اسی طرح سے میں دل میں خیال کر رہی تھی، اللہ پاک سے جو تھی باتیں بھی کر رہی تھی اور طواف کر رہی تھی، دعائیں کر رہی تھی۔ تو میں گھر آئی کچھ عرصے بعد، ایک دن اچانک سے حسنین صاحب نے کہا کہ نا غلاف کعبہ جو ہے وہ آنے والا ہے۔ تو ان کا ایک دوست تھا، پاکستان چلا گیا تھا، تو بھجوانا تھا ان کو، تو مجھے کہتے کہ آنے والا ہے۔ میں اتنا خوش ہوئی، میں نے کہا سچ مجھ؟ کہتے ہاں۔ میں نے کہا کہاں سے ملا؟ کہتے یہ تو مجھے نہیں پتہ، لیکن بہرحال وہ آئے گا گھر میں غلاف کعبہ، اور پھر کسی اور کو جو ہے وہ ہینڈ اوور کرنا ہے۔ تو جس دن پھر یہ لے کر آئے، انہوں نے مجھے نہیں بتایا، نیکسٹ ڈے جو ہے وہ میں نے دیکھا روم میں جو تھا وہ غلاف کعبہ آیا ہوا تھا، تو اس کی خوشبو سی آ رہی تھی نا روم میں، ایک ہوتا ہے نا کہ دل کو، میں نے کہا یہ خوشبو جیسے ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم مکہ میں جاتے ہیں تو اس طرح کا ایک احساس ہوتا ہے، فیلنگ ہوتی ہے۔ تو ایک شاپر پڑا ہوا تھا شاپنگ بیگ میں نے اس میں دیکھا، تو میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا سچ مچ میں غلاف کعبہ آ گیا۔ پھر میں نے حسنین صاحب سے پوچھا، میں نے کہا آپ لے آئے تھے؟ کہتے ہاں، وہ میرا دوست جو تھا وہ دے گیا تھا، تو کچھ دن کے لیے ہے یہ، پھر آگے کسی اور دوست نے پاکستان جانا ہے تو وہ ساتھ لے جائے گا۔ تو میں اتنا خوش ہوئی، میں جتنے دن بھی رہا غلاف کعبہ میں بار بار اس کو چومتی رہی، بار بار نکالتی، ہر 1 دن بعد 2 دن بعد جو تھی، جیسے وہ دل کو کہتے نا کہ تڑپ سی ہوتی، تو اٹھاتی اور چومتی، اور نور بھی پیار کرتی، میں بھی نور کہتی ماں اس میں سے مکہ کی خوشبو آ رہی ہے۔ میں نے کہا ہاں، یہ اللہ پاک کے گھر کا غلاف ہے نا، تو اس لیے جو ہے وہ یہاں سے مکہ کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو ان کو اتنا شوق ہے کہ مما پتہ نہیں ہم نہ کب جائیں گے مکہ، پتہ نہیں ہم کب جائیں گے۔ میں نے کہا انشاءاللہ۔ ابھی تک جو ہے وہ بچوں کا الاؤ نہیں کیا گیا مکہ میں جانا، تو دعا کیجئے کہ یہ پابندیاں بھی ختم ہو جائیں اور ہم لوگ جو ہے وہ بچوں کے ساتھ مکہ میں جائیں، کیونکہ پہلے ہم اکٹھے جایا کرتے تھے تو آسانی رہتی تھی تھوڑا۔ اب جو ہے وہ تھوڑی سی پرابلم، ظاہر سی بات ہے ہوتی ہے کہ بچوں کو ہم حرم میں نہیں لے کے جا سکتے اور کوئی ان کی ٹیک کیئر کرنے والا بھی نہیں ہوتا، تو بس پھر ایسے ہوتا ہے کہ ایک دفعہ میں حسنین جاتے ہیں اور ایک دفعہ میں جو ہوں میں جاتی ہوں طواف کرنے کے لیے یا عمرہ کرنے کے لیے۔ تو انشاءاللہ دعا ہے اللہ پاک سے کہ جلد از جلد جو ہے یہ پابندیاں بھی ختم ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ بچوں کو بھی جانا جو ہے وہ نصیب ہوگا۔ اور جو سب سے بڑی خواہش ہے کہ ہم لوگ حتیم میں جا کر نفل بھی پڑھ سکیں گے اور حجر اسود کا بوسہ بھی لے سکیں گے اور غلاف کعبہ کو چھو سکیں گے، پیار کر سکیں گے، اور وہ دل کو تسلی، وہ جو سکون پہلے ملا کرتا تھا وہ بہاریں جو ہے وہ پھر سے آئیں گی۔ ابھی بھی بہت بہت سکون آتا ہے، جیسے ہی ہم لوگ مکہ کی حدود میں انٹر ہوتے ہیں تو یقین کیجئے دل جو ہے نا جیسے خوشی سے پھول جاتا ہے، اور ایسے لگتا ہے بہت پرسکون ہو گئے ہیں ہم۔ جو دنیا جہان کی پریشانیاں ہیں، ٹینشنیں ہیں، وہ سب جو ہے وہ ایک دم سے غائب ہو جاتی ہیں۔ تو بالکل اسی طرح کی فیلنگز ہوتی ہیں سب کی، میرے خیال میں ایسے ہی ہوتی ہیں، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے کہ وہ یہاں پر آ کر ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم نا وہ ساری پریشانیاں چھوڑ کر اور ماں کی گود میں سر رکھ کر سو جاتے ہیں نا، تو سکون ملتا ہے۔ تو وہی سکون جو ہے وہ مکہ میں بھی ملتا ہے۔ جب ہم لوگ مکہ میں جاتے ہیں تو سب بھول جاتا ہے، کوئی ڈر، کوئی فکر نہیں ہوتی، نہ ہی یہ فکر ہوتی ہے کہ ہم نے کوئی کام کرنا ہے، نہ کھانے پینے کی کوئی فکر، نہ کوئی پرواہ رہتی ہے۔ بس یہی ہوتا ہے کہ ہم نا سکون سے بیٹھے رہیں اور اللہ پاک کا جو ہے وہ گھر دیکھتے رہیں، زیارت کرتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، اور بس اسی طرح سے جو ہے وہ ٹائم گزر جاتا ہے۔ حالانکہ 3 گھنٹوں کا ٹائم دیا جاتا ہے،
لیکن وہ 3 گھنٹے کس طرح سے گزر جاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا، اور وہ سفر اتنا بابرکت سفر ہوتا ہے مکہ کا کہ دل جو ہے وہ بڑا خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ اور جیسے عید پہ کہتے ہیں نا کہ عید پہ بندہ خوش ہوتا ہے، تو اسی طرح سے جو ہے وہ ہماری عید ہو جاتی ہے جب ہم مکہ میں جاتے ہیں۔ تو اللہ کرے کہ ہم جو ہے وہ بار بار مکہ میں جائیں، بار بار ہمیں جو ہے وہ زیارت خانہ کعبہ اور زیارت روضہ رسول جو ہے وہ میسر ہو اور ہم کر سکیں۔ تو بس یہی دعائیں جو ہیں وہ دل سے نکلتی رہتی ہیں۔ تو اللہ پاک جو ہے وہ ہر مسلمان کے جو ہے وہ دل کی دعا قبول کرے، اور آپ جب بھی دعا کیا کریں اس یقین کے ساتھ کیا کریں کہ وہ رب العالمین جو ہے وہ ضرور قبول کرنے والا ہے۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔